بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے ہم آج بنانے جا رہے ہیں سفید لوبیا. سب سے پہلے ڈالیں گے لوبیا. یہ ہم نے پہلے سے گیلا کر کے رکھا تھا 2 سے 3 گھنٹے کے لیے. اس میں آدھا چمچ نمک شامل کریں گے. یہ ڈھکن اس کا ڈھک دیں گے. 15 سے 20 منٹ تک اس کو گلنے دیں گے. سب سے پہلے آئل شامل کریں گے, پیاز شامل کریں گے, لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کریں گے. دو سے تین منٹ پکائیں گے اسے. اب اس میں ٹماٹر کا پیسٹ شامل کریں گے. آدھا چمچ لال کٹی مرچیں, ہلدی, حسب ذائقہ نمک, ایک چمچ پاؤڈر زیرے کا, ایک چمچ سرخ مرچ, مسالے کو اچھی طرح بھونیں گے. اسے بھونتے جائیں گے 3 سے 4 منٹ. اب اس میں لوبیا شامل کریں گے. لوبیا کو ہم نے پریشر میں 20 سے 25 منٹ تک ابالا ہے. اب اسے اس کے اندر بھونتے جائیں گے اچھی طرح. اسی طرح سے کچھ دیر تک بھونتے رہیں گے. یہ ہمارا لوبیا بھن گیا ہے. اس میں ہلکا سا پانی ڈالیں گے اور اسے دم پہ لگا دیں گے. یہ ہمارا لوبیا تیار ہو گیا ہے. اب اس میں شامل کریں گے ہم اس کا گرم مسالہ. یہ خشک میتھی ڈالیں گے. اس طرح سے لوبیا بنانا بہت ہی آسان ہے. آپ بھی ٹرائی کریں اور مزے سے کھائیں.